अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम लोग सूरह बकरा की तफसीर कर रहे हैं। अगली आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ा क़ीला लहुम आमिनू कमा आमनन नासु क़ालू अनुमिनु कमा आमन सुफ़हाउ अला इन्नहुम हुमुस सुफ़हाउ वलाकिन ला यअलमून। कि यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो हैं वो इस आयत में मुनाफिकीन के सामने एक सही ईमान का एक मयार रख रहे हैं कि और वो फरमा रहे हैं कि आमनो कमा आमन नास, कि यानी ईमान लाओ जैसे ईमान लाए और लोग। तो यहाँ पे जो लफ्ज़ नास इस्तेमाल हुआ है मतलब लोग, यहाँ पे मुराद जो है वो मुफस्सिरीन के बिल इत्तफाक से वो ये फरमा रहे हैं कि यहाँ पे मुराद नास से मतलब लोग से मुराद सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन है। कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो उनको एज अ कसौटी, एज अ क्राइटेरिया बता रहे हैं कि अगर तुम लोग को ईमान लाना है तो इनके जैसा ईमान लाओ, क्योंकि वही हजरात हैं जो नुज़ुल कुरान के वक्त ईमान लाए थे। कि अल्लाह ताला के नज़दीक सिर्फ वही ईमान मोतबर है जो सहाबा किराम के ईमान की तरह हो। क्यों इसका ऐसा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सहाबा किराम को ईमान का एक मयार बताया है, जो साहब कराम का ईमान था उसको एक मयार बताया है, और मुनाफिकीन से कहा है कि अगर तुम वाकई सच्चे हो तो इनके जैसा ईमान लाओ, अगर इनके जैसा ईमान लाओगे तो ही वो मोतबर होगा, इसके अलावा नहीं। देखिए, जब कुरान पाक का नुज़ूल शुरू हुआ, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली, तो उस वक्त तमाम के तमाम लोग जो थे, अरब के जो लोग थे, वो या तो मुशरिकीन थे या अहले किताब थे। तो जब कुरान नाज़िल होना शुरू हुआ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचाया, तो मुशरिकीन में से और अहले किताब में से जो लोग थे वो मुसलमान हुए और वो सहाबा किराम कहलाए। तो उस वक्त उन लोगों के लिए ज़्यादा मुश्किल था कुरान पे ईमान लाना और अमल करना, या हमारे लिए? हम लोग सोच सकते हैं ये। हमें तो बना बनाया बिल्कुल एक थाली में सजा हुआ ईमान मिला अपने बाप दादाओं की तरफ से, तो हमें कदर नहीं है। आप उन लोगों का सोचें, सहाबा किराम का सोचें जिनका इतना बुलंद दर्जा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखा है, कि वो फरमा रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि ईमान लाना है तो इनके जैसा लाओ, क्योंकि असल में तो इनका ईमान मोतबर है। और वो उस वक्त ईमान लाए जब उनके लिए बिल्कुल इम्पॉसिबल था किसी ऐसी चीज़ पे ईमान लाना जो ऑल ऑफ अ सडन आ गई, और वो लोग जो सालों से पुश्तों से अपने बुतों की पूजा कर रहे थे या और खराफात में मुलव्वस थे, उन लोगों ने कैसे सब कुछ छोड़ के और इस पे ईमान ले आए, अल्लाह की किताब पे ईमान लाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए। तो उनका ईमान इस तरह का है कि वही काबिल कबूल है। हम लोग को ये सोचना चाहिए कि जो अल्लाह की खातिर अल्लाह के रास्ते में तकलीफ़ें उठाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको बहुत नवाजते हैं और उसकी बहुत कदरदान होते हैं, बहुत कदर करते हैं। सहाबा किराम की भी बहुत कदर है अल्लाह की नज़र में। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में फरमाया है कि रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, कि अल्लाह उन सब से राज़ी है और वो सब अल्लाह से राज़ी हैं। यहाँ पे मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहले अपनी रज़ा बयान की, रज़ी अल्लाहु अन्हु अन्हुम, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन सब से राज़ी हैं, व रज़ू अन्हु, और वो सब अल्लाह से राज़ी हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनसे राज़ी क्यों हैं? उनके ईमान के उस मयार की वजह से जो उनके अंदर था, उस कुव्वत, उस ताकत की वजह से, उस सच्चाई की वजह से। उन्होंने ज़रा भी नहीं सोचा कि ये क्या है, और वो अल्लाह की किताब पर ईमान ले आए और ऐसा ईमान लाए कि मरते दम तक उस पे कायम रहे और अमल करते रहे। जो कुरान में होता था उस पे अमल करते थे। अहादीस मुबारका में आता है जिसका मफ़हूम है कि जब सहाबा कराम कोई नई आयत या नई सूरह सीखते थे, तो जब तक उस पे अमल नहीं करना शुरू कर देते थे, वो दूसरी सूरत नहीं सीखते थे। वो इतने अमल में पक्के थे। तो इसीलिए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको एक कसौटी, एक मयार करार दिया है। हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने अपने अंदर झांकें और अपने ईमान का जायज़ा लें कि हमारा ईमान किस किस लेवल पे है, हमारा ईमान जो है वो किस लेवल पे है, हम क्या कर रहे हैं, क्या हम वाकई इखलास के साथ अपनी ज़िंदगियां गुजार रहे हैं, या हम इस दुनिया के चक्करों में हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को कहीं पीछे छोड़ दिया है। देखिए, अल्लाह के यहाँ किसी चीज़ की कमी नहीं है, और ना अल्लाह को हमारी इबादतों की ज़रूरत है, ना हमारे इन बेजान सजदों की ज़रूरत है जो हम कर रहे होते हैं। असल में तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को 100% पूरी पूरी
سبمیشن چاہیے، پورا پورا اللہ رب العزت کے احکام کے سامنے جھکنا چاہیے، کہ جو ہمارا ایک مومن کا کیا طریقہ ہے، سمینا واتانا، میں نے سنا اور میں نے اطاعت کی۔ اور جو کافر تھے، جو مشرکین تھے، جو منافق تھے، وہ کیا کہتے تھے؟ سمینا واسینا، کہ میں نے سنا اور میں بھول گیا۔ تو ہم ایسے نہ بنے کہ میں کہیں اس کیٹیگری میں یا اس لسٹ میں نہ آ جاؤں جس میں وہ لوگ تھے جو وہ کہتے تھے کہ میں نے سنا اور میں بھول گیا یا میں بھول گئی یا ہم بھول گئے، میں اس میں نہ شامل ہوں۔ ہمارا کام ایز اے مومن، ہمارا کام ہے سمینا واتانا۔ تو ہم لوگ یہ جائزہ لیں کہ ہم کہاں پہ، کس لیول پہ ہیں۔ دیکھیے صحابہ کرام کا جو یہاں پہ اللہ رب العزت نے کہا ہے کہ ان کے جیسا ایمان لاؤ، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کیوں اللہ نے ایسا کہا ہے؟ کیونکہ انہوں نے بہت قربانیاں دی اللہ کی خاطر، انہوں نے اللہ کی خاطر بہت ساری تکلیفیں برداشت کیں، لیکن وہ صراط مستقیم پر چلتے رہے، وہ وہاں سے ہٹے نہیں۔ بہت خوبصورت حدیث ہے، اس کا مفہوم ہے کہ ایک صحابی تھے، انہوں نے خواب دیکھا رات میں، اور وہ صبح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں حاضر ہوئے، اور ان کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سنت تھی کہ وہ صبح فجر کے بعد بیٹھا کرتے تھے صحابہ کی مجلس میں، اور پوچھتے تھے کہ اگر کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے تو وہ بتائے، اگر تعبیر جاننا چاہتے ہیں۔ تو وہ جو صحابی تھے، انہوں نے خواب دیکھا اور انہوں نے صبح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب سنایا کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ ایک گھوڑے سواروں کا ایک پورا ایک گروپ ہے، انہوں نے امامے پہنے ہوئے ہیں، اور ایک سیدھا راستہ ہے، اس کے دونوں طرف بہت خوبصورت باغ ہیں، اور وہ سیدھا اس راستے پہ دوڑتے چلے جا رہے ہیں، وہ ایک سیکنڈ کو نہیں رکے، نہ انہوں نے ادھر دیکھا نہ ادھر دیکھا، وہ دوڑتے چلے گئے۔ اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد ایک دوسرا گروپ آیا، وہ ان کے گھوڑے بہت زیادہ ایسے تیز تو نہیں تھے جیسے پہلے والے گروپ کے تھے، لیکن پھر بھی اچھے خاصے تیز تھے ان کے گھوڑے۔ وہ جب وہاں سے گزرے تو وہ وہاں پہ رکے، ان کے جانوروں، ان کے گھوڑوں نے پانی پیا، انہوں نے خود پانی پیا، تھوڑی دیر ریسٹ کیا، اور پھر وہ اس راستے سے آگے بڑھ گئے۔ پھر تیسرا گروپ آیا لوگوں کا، وہ بھی گھوڑے سوار تھے، لیکن ان کے گھوڑے بہت کمزور تھے، بہت لاغر تھے، بہت لیزی تھے۔ وہ وہاں پہ رکے، ان باغوں میں رکے، ان کو وہ باغ بہت پسند آئے، اور وہ وہیں رہ گئے، وہ وہاں سے آگے ہی نہیں بڑھے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی تعبیر یہ ہے کہ جو پہلا گروپ تھا، جو بہت تیز گھوڑے سواروں کا تھا، اور جو فوراً وہاں سے گزر گیا، نہ ادھر دیکھا نہ ادھر دیکھا، وہ گروپ صحابہ کرام کا تھا۔ وہ گروپ، اور یہ جو باغ تھے دونوں طرف، یہ اصل میں دنیا تھی، اور یہ جو سیدھا راستہ ہے یہ صراط مستقیم تھا۔ تو وہ گروپ جو ہے وہ سیدھا نکل گیا، اور انہوں نے نہ دائیں دیکھا نہ بائیں دیکھا، کیونکہ ان کا مقصد دنیا نہیں تھی، ان کا مقصد اللہ کی رضا تھی۔ تو وہ صراط مستقیم پر، سیدھے راستے پر اللہ کی طرف دوڑتے چلے گئے۔ اس کے بعد جو دوسرا گروپ تھا، جو تھوڑی دیر کے لیے ٹھہرا اور پھر آگے بڑھ گیا، وہ ہیں جو کہ اس امت کے نیک صالحین بندے ہیں، اولیاء اللہ ہیں، کہ ان کو دنیا میں صرف اتنا ہی کام ہے کہ وہ اپنی ضرورت پوری کریں اور وہ آگے بڑھ جائیں۔ تو وہ بھی تھوڑی دیر رکے، ان کے جانوروں نے پانی پیا، انہوں نے خود پانی پیا، تھوڑی دیر ریسٹ کی، اور پھر آگے بڑھ گئے، اللہ کی طرف دوڑ لگا دی۔ تیسرا گروپ جو تھا، وہ گروپ ہوگا جو میری امت کے بعد میں آنے والے لوگ ہیں، یعنی ہم لوگ جب اس وہاں سے گزریں گے تو نہ ہمارا ایمان ویسا ہوگا، نہ ہمارے دل کا جذبہ وہ ہوگا، ہم اس دنیا میں ہی کھو کے رہ جائیں گے، ہم جو یہاں پہ آئیں گے تو بس یہیں کے رہ جائیں گے، ہم آگے بڑھیں گے ہی نہیں۔ تو دیکھیں ہمارا کیا حال ہے، ہم کیسے پھر یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں تو جنت کی حقدار ہوں، میں تو جنت کا حقدار ہوں؟ ہم نے ایسا کام کیا ہے جس کی وجہ سے ہم جنت کے حقدار بنیں گے؟ یہ دنیا میں زندگی گزارنا ایک امتحان ہے ہمارے لیے، ہمیں اس امتحان سے گزر کے انشاءاللہ تعالیٰ آگے جنت میں داخل ہونا ہے اللہ کی رضا سے۔ تو اس دنیا میں دل نہ لگائیں۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو صحابہ کرام ہیں وہ ان کو جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی، وہ سارے کے سارے جنتی ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی قربانیوں کی وجہ سے، ان کے اخلاص کی وجہ سے، ان کے پکے ایمان کی وجہ سے۔ اور ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ایک ہی دفعہ میں مجھے دنیا بھی مل جائے، اور جب میں اس دنیا سے جاؤں تو مجھے بالکل پکی پکائی جنت بھی مل جائے۔ ایسا نہیں ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے تاکہ ہم اپنے لیے اپنی جنت کمائیں۔ تو یہاں پہ بھی اللہ رب العزت اس آیت میں ان سے فرما رہے ہیں کہ اس طرح ایمان لاؤ، آمنو کما آمن الناس، کہ جس طرح سے وہ لوگ ایمان لائے، اور لوگ ایمان لائے، مطلب صحابہ کرام ایمان لائے۔ اس پہ لوگ کہتے ہیں کہ کیا ہم ایمان لائے ان بے وقوفوں کی طرح
وہ صحابہ کرام کو بیوقوف کہتے تھے کیونکہ وہ دل کے سادہ ہوا کرتے تھے۔ مومن کی یہ شان ہے کہ وہ دل کا سادہ معصوم ہوتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ بیوقوف ہوتا ہے۔ تو منافقین نے کہا کہ ہم ان کی طرح ایمان لائیں جس طرح سے یہ بیوقوف ہیں، تو اللہ نے کہا کہ یہ بیوقوف نہیں ہے بلکہ یہ منافقین خود بیوقوف ہیں جس کا ان کو علم نہیں ہے۔ تو اصل میں ہمارے لیے قرآن کی ہر آیت میں ایک سبق ہے، ایک لیسن ہے جس کو ہمیں اپنے لیے اپنے زندگی پہ امپلیمنٹ کرنا ہے تاکہ ہم آگے جا کے اللہ کے سامنے حاضر ہو کے سرخرو ہو سکیں، اپنے ایمان کو تازہ کریں، اپنے ایمان کو بڑھائیں، اپنے آپ کو اللہ کے سامنے پیش کریں، سبمٹ کریں۔ یہی ہمارا مقصد ہے زندگی کا۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔